अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, कैसे हैं आप सब। वज़ीफ़ा करने का हमें बहुत शौक़ होता है और हम समझते हैं कि वज़ीफ़ा करने से हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। और बाज़ औक़ात ये होता है हम किसी मैगज़ीन में देखते हैं, किसी टीवी चैनल पे किसी वज़ीफ़े के बारे में सुनते हैं कि जी इस वज़ीफ़े को करने का ये फ़ायदा है, ज़िंदगी में बड़ी आसानियाँ हो जाएँगी, जितनी भी आज़माइशें हैं, मुश्किलात हैं, दूर हो जाएँगी। और बाज़ औक़ात ये जी अल्लाह बस आपको फ़ौरन मिल जाएगा। इस तरह की बातें जब हम सुनते हैं तो हमारा दिल चाहता है चलो और कोई लंबी चौड़ी मेहनत तो होती नहीं है, वज़ीफ़ा ही कर लेते हैं, ऐसा है। लेकिन जब हम वज़ीफ़ा इस तरह से सुन के बग़ैर किसी इजाज़त के करते हैं तो उसका नुकसान क्या होता है? आइए देखते हैं जनाब सैयद सरफ़राज़ अहमद शाह साहब की किताब फ़क़ीर रंग दिल की गहराइयों से निकली रूहानी गुफ्तगू, पेज 249। और शाह साहब इसमें बहुत ही थॉट प्रोवोकिंग बात कर रहे हैं जो हम सब के लिए है, ख़ास तौर पे उनके लिए कि जो समझते हैं कि हमने तो वज़ीफ़ा भी किया, इसके बावजूद हमारी ज़िंदगी में आसानी होने के बावजूद आसानी नहीं हुई बल्कि मुश्किलात बढ़ गई हैं। तो शाह साहब फरमाते हैं कि अक्सर लोगों को आपने ये कहते सुना होगा कि वज़ीफ़ा रेज़िस्ट कर गया। वजह यही होती है कि वज़ीफ़े के अल्फाज हमारी रूह के कंट्रोलिंग वर्ड से मुताबिकत नहीं रखते बल्कि इससे ऑपोजिट हैं, जिसकी वजह से दो मुखालिफ क़ुव्वतों का टकराव हो रहा है। रूह की तरफ से रेजिस्टेंस आ रही है और वज़ीफ़ा अपने इन्फ्लुएंसेस वहाँ पर छोड़ रहा है। इस टकराव का नतीजा ये निकलता है कि इंसान में फ्रस्ट्रेशन पैदा हो जाती है। कुछ लोग ये कहते सुनाई देते हैं, साहब वज़ीफ़ा पढ़ने के बावजूद बहुत बेचैनी है, मेरे अंदर सुकून नहीं है। अगले मरहले पर बेचैनी बेनाम खौफ में तब्दील हो जाती है, हत्ता कि अक्सर लोग मखबूतुल हवास हो जाते हैं। बेचैनी में मुब्तला ये शख्स अगर किसी समझदार इंसान या साहिब इल्म के पास जाएगा तो वो पहला काम ये करेगा कि बजाय ये कहने के कि तुम पर तो किसी ने जादू कर दिया है, अपने कश्फ के ज़रिए जान लेगा कि फ़ुला विर्द, ज़िक्र, तस्बीह, वज़ीफ़ा या इबादत जो उसकी रूह से मुताबिकत नहीं रखता, इसको पढ़ने से इसमें बेचैनी पैदा होती है। लिहाजा वो साहिब इल्म व कश्फ उसे इस पढ़ाई को पढ़ने से फ़ौरन मना कर देगा। बहुत से लोग ये शिकायत करते भी दिखाई देते हैं, साहब हमारे काम नहीं हो रहे, हम मुश्किल में आ गए हैं, हमारा बिला वजह किसी से झगड़ा हो गया है। ये सब अक्सर वही लोग होते हैं जो बग़ैर किसी गाइड के किताबों और रिसालों में से पढ़कर वज़ाइफ करना शुरू कर देते हैं और फ़ायदे और सुकून की बजाय मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं। बहुत से साहिबान ने दबी ज़बान में मुझे बताया कि एक मुस्तनद वली अल्लाह का बताया हुआ वज़ीफ़ा पढ़ा, लेकिन फ़ायदे की बजाय उल्टा नुकसान हो गया। किस्सा ये है कि अगर कोई वली अल्लाह रूहानियत के बुलंद मकाम पर है और एक वज़ीफ़ा उसकी रूह की केमिस्ट्री के मुताबिक है, तो ज़रूरी नहीं वो सब के लिए यकसा तौर पर मुफीद हो। मसलन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम एक पैगंबर थे, उनसे एक लग़ज़श हो गई जिसके नतीजे में कश्ती से दरिया में जा गिरे और मछली ने उन्हें निगल लिया। मछली के पेट में 40 रोज़ तक वो आयत करीमा का विर्द करते रहे और बिलाखिर आशूर के रोज़ मछली ने उन्हें दरिया के किनारे उगल दिया। अब एक पैगंबर ने आयत करीमा को चंद दिन पढ़ा और रब ताला ने अपनी रहमत के सदक़े उन्हें माफ़ कर दिया। तब मछली ने अल्लाह ताला के हुक्म से उन्हें ज़मीन पर उगल दिया। लेकिन मुझ जैसे गुनाहगार इंसान की क्या जुर्रत है कि वो इस वज़ीफ़े को पढ़े और उसी सूरत के साथ वज़ीफ़े के असरात मुझे हासिल हो जाएं। फिर मुझे क्या मालूम कि आयत करीमा मुझे सूट भी करती है या नहीं। 20-22 साल की उम्र में सुबह शाम 40-42 वज़ाइफ मैं करता था। मुर्शिद साहब से मुलाकात हुई तो पहला हुक्म उन्होंने ये जारी किया कि तुम जो कुछ पढ़ते हो उसको छोड़ दो।
اب مجھے مختلف کتابوں سے لیے گئے وہ اعلیٰ درجے کے وظائف پڑھنا اتنا عزیز تھا کہ انہیں ترک کرتے ہوئے تکلیف تو ہوئی، لیکن مرشد صاحب کے حکم کی تعمیل بہرحال ضروری تھی۔ تب انہوں نے مجھے ایک حرف پڑھنے کو دیا، وہ تھا تو ایک ہی حرف، لیکن اس کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ پہلے روز لنچ بریک کے دوران میں آفس سے اٹھ کر گھر آ گیا اور ظہر کی نماز کے بعد وہ حرف پڑھنا شروع کیا تو مغرب کی اذان کے وقت ختم ہوا۔ بعد ازاں پریکٹس ہو جانے کے باعث ایک حرف پر مشتمل یہ وظیفہ 1 گھنٹے 10 منٹ میں مکمل ہونے لگا، اور اس سے وہ اثرات حاصل ہوئے جو 40-42 وظائف صبح و شام کرنے اور تہجد کے وقت اٹھنے کے باوجود کہیں نظر نہ آئے تھے۔ کہیں کوئی مائل سٹون دکھائی نہ دیتا تھا، لیکن مرشد صاحب کا بتایا ہوا ایک حرف پڑھنے سے 2.5 سال کے اندر کشف و کرامات حاصل ہو گئیں، پھر سیر کا سلسلہ جاری ہو گیا اور یوں میں تیزی سے آگے بڑھا۔ یہ انہی دنوں کا ذکر ہے کہ مرشد صاحب سے گفتگو کے دوران اس آیت کریمہ کا ذکر بھی آیا تو انہوں نے مجھے اس کو پڑھنے سے یہ کہہ کر منع فرما دیا، یہ آیت کریمہ تمہیں سوٹ نہیں کرتی، اسے کبھی نہ پڑھنا، یہ تمہیں الٹ دے گی۔ یوں اکثر ہمیں خود نہیں پتہ چلتا کہ کون سا وظیفہ ہمیں سوٹ کرتا ہے اور کون سا نہیں، البتہ کوئی صاحب علم یہ جان لیتا ہے۔ پیغمبروں کا اپنا ایک روحانی مقام ہے، ان کے مقام تک کون پہنچ پائے گا؟ ان کی روحانی طاقت اور بالادگی اس درجے کی ہے جس تک کوئی ولی اللہ پہنچنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ذرا سوچئے کہ ان کے پڑھے ہوئے وظیفے کے اثرات ہم پر کس طرح مرتب ہوں گے۔ اسے پڑھنے کے بعد حالات بگڑتے دیکھ کر ہم منہ سے کچھ نہ بھی کہیں تو دل میں سوچتے رہیں گے کہ عجب کمال وظیفہ ہے، فائدے کی بجائے الٹا نقصان ہو گیا۔ تو میرے اچھے ناظرین، ریفرنس کے لیے بتاتی چلوں، کتاب فقیر رنگ اور پیج 249، 250 اور 251، اور اب آپ کو بہت واضح انداز میں پتہ چل گیا ہوگا کہ بعض اوقات وظیفہ پڑھنے کے باوجود ہمارے اندر بے چینی کیوں ہوتی ہے۔ شاہ صاحب نے فرمایا کہ وہ جو ہم وظیفہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہم بغیر کسی صاحب علم کی اجازت کے پڑھ رہے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ جو وظیفہ ہے وہ ہماری روح کے کنٹرولنگ ورڈ سے مطابقت رکھتا ہے یا نہیں، اس کے ساتھ کمپیٹیبل ہے یا نہیں ہے۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ دو جو مخالف قوتیں ہیں ان کا ٹکراؤ ہو جاتا ہے جب ہم کوئی ایسا وظیفہ پڑھتے ہیں، اور ہماری روح کی طرف سے ریزسٹنس آ جاتی ہے، اور جب ریزسٹنس اندر سے آنا شروع ہو جاتی ہے کسی وظیفے کے پڑھنے سے تو پھر ہمارے اندر فرسٹریشن آتی ہے، بے چینی آتی ہے اور بے نام سا خوف بھی آتا ہے، اور شاہ صاحب نے جیسا کہ فرمایا کہ کچھ لوگ تو مقبوط الحواس ہو جاتے ہیں وظیفہ پڑھنے سے۔ تو اس لیے آپ یہ دیکھیں کہ بہت سے جو لوگ ہیں جب وہ کسی صاحب علم کے پاس جاتے ہیں، کسی ولی اللہ کے پاس جاتے ہیں تو وہ سب سے پہلے یہ کرتے ہیں کہ آپ جتنی پڑھائیاں پڑھ رہے ہیں وہ سب چھوڑ دیں۔ اور کچھ لوگ تو ایسے بھی ہوں گے کہ جن سے وہ جو مرشد ہیں، صاحب علم ہیں یا ولی اللہ ہیں، وہ کہیں گے تو نہیں کہ آپ جو بھی پڑھائیاں پڑھ رہے ہیں چھوڑ دیں، بلکہ یہ ان کا روحانی تصرف ہوتا ہے کہ ان کے کہے بغیر ہی روحانی طور پہ ان کا ایک اثر ہوتا ہے اپنے شاگردوں پہ، کہ شاگرد اگر ایسی پڑھائیاں بلا اجازت پہلے پڑھ رہے تھے تو خود بخود آہستہ آہستہ چھوٹنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور ہم نے خود یہ آزمایا، اور بہت سے لوگوں نے دیکھا کہ جو شاہ صاحب کے پاس جاتے تھے اور اس سے پہلے بہت سے وظائف کرتے تھے، اس کے باوجود ان کی زندگی میں بڑی پریشانیاں، بہت بے چینی تھی، بہت فرسٹریشن تھی، لیکن جب وہ شاہ صاحب کے پاس گئے یا تو شاہ صاحب نے انہیں فرما دیا یا شاہ صاحب نے نہیں بھی فرمایا تو وہ لوگ دیکھ کے حیران رہ گئے کہ ان کی پڑھائیاں آہستہ آہستہ خود بخود چھوٹنا شروع ہو گئیں۔ اور شاہ صاحب نے جو مختصر سی پڑھائی دی، کیونکہ شاہ صاحب کا انداز وہ نہیں ہے کہ شاہ صاحب بہت لمبی چوڑی پڑھائیاں اپنے پاس آنے والوں کو دیں۔ شاہ صاحب تو کہتے ہیں بس رب کو مان سے پکارنا سیکھیں اور رب کو اپنا بنا لیں۔ اور شاہ صاحب قرآن پاک کی تلاوت پہ زور دیتے ہیں کہ ہم کوشش کریں کہ ایک ترتیب سے قرآن پاک پڑھتے رہیں، تو انشاءاللہ زندگی میں سکون آ جاتا ہے، ٹھہراؤ آ جاتا ہے۔ اور جو لوگ بھی شاہ صاحب
کے حلقہ ارادت میں شامل ہیں اور کسی بھی طریقے سے شاہ صاحب کو اپنا مرشد مانتے ہیں، روحانی طور پہ کبھی ملاقات نہیں ہوئی تو بھی ان کو اپنا مرشد مانتے ہیں، انہوں نے آزمایا ہوگا کہ جب سے انہوں نے شاہ صاحب کو مرشد مانا اور اللہ کو بہت اپنا سمجھ کے، اللہ پہ اپنا یقین اور بھروسہ اور توکل بڑھا کے اللہ سے مانگنا شروع کیا، اللہ سے دعا کرنا شروع کی، تو پھر ان کی زندگی میں سکون ہی سکون آ گیا، پریشانی اتنی بڑی پریشانی نہیں لگتی جتنی پہلے لگتی تھی۔ ایسا ہے نا؟ اگر ایسا ہے تو ضرور کمنٹس میں ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، کل ایک نئے سوال اور مرشد کامل جناب سید سرفراز احمد شاہ صاحب کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ رخسانہ بشیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔